سلام قبول تھی پورے ٹیم کا دوستوں کا حکم تھا انہوں نے حکم تابعی شانشیر حقیقت دے اور تو بعد تو آدھے سارے بزاج دے گا تو بھی کیسا سائرے بیرانے کلو ہلو ساؤنڈ چیک چیک ساؤنڈ ہلو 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 ساؤنڈ چیک سارے پیارے بھائی ہیں سائیں جناب بنال خان دولہ بھائی سائیں جناب مگا مقدوم اور سارے پیارے بھائی ہیں شہزاد بھائی اور جتنے بھی محفل سارے دوست آئے ہیں انہوں نے محبت ہوں انہوں نے پیار مست کلندر مست مست دم مست کلندر مست